عليتي يا نبي بلالتي آپ اگر بلالتي آپ بلالتي يا نبي مدينتي آپ اگر بلالتي يا نبي مدينتي آپ اگر بلالتي آپ اگر بلالتي عمر بھر کروں گا میں عمر بھر کروں گا عمر بھر کروں گا میں نوکری مدینے آپ اگر بلا لیتے اس لیے تو جاتی ہے امتی مدینے اس لیے تو جاتی ہے امتی مدینے اس لیے تو جاتی ہے اس لیے تو جاتی ہے مصطفیٰ بناتے ہیں مصطفیٰ بناتے ہیں جنت مدینے مصطفیٰ بناتے ہیں جنت مدینے آپ اگر بلا لیتے اپنے گھر کی چوکھٹ کو پھر مڑ کے نہ دیکھیں اپنے گھر کی چوکھٹ کو پھر مڑ کے نہ دیکھیں اپنے گھر کی چوکھٹ کو اپنے گھر کی چوکھٹ کو پھر نہ مڑ کے مصطفیٰ عطا کر دے مصطفیٰ عطا کر دے جو بھری مدینے مصطفیٰ عطا کر دے جو بھری مدینے آپ اگر بلا لیتے نعت مصطفیٰ پڑھ کر دل کو جگمگانا ہے نعت مصطفیٰ پڑھ کر دل کو جگمگانا ہے نعت مصطفیٰ پڑھ کر بھرا کے جوانوں کا حوصلہ ہے
حضرت علامہ غلام جیلانی برکاتی نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ واہ ماشاءاللہ نعت مصطفیٰ پڑھ کر دل کو جگما کانا ہے نعت مصطفیٰ پڑھ کر نعت مصطفیٰ پڑھ کر دل کو جگما کانا ہے دل کو جگما کانا ہے بھرہ کے جوانوں کا بھرہ کے جوانوں کا حوصلہ بڑھانا ہے بھرہ کے جوانوں کا حوصلہ بڑھانا ہے نعت مصطفیٰ پڑھ کر اور یہ بھی محبت کے ساتھ سن لیں سرزمین بھرہ کے نور میں نہائے ہیں سرزمین بھرہ کے نور میں نہائی ہے سرزمین بھرہ کے سرزمین بھرہ کے نور میں نہائی ہے نور میں نہائی ہے رحمت کی بارش میں چاروں سمت چھائی ہے رحمت کی بارش میں چاروں سمت چھائی ہے نعت مصطفیٰ پڑھ کر آخر میں سماعت کر لیں دیجئے انہیں آقا دونوں لال کا سب سا آقا دونوں لال کا سب سا جس نے آج کے جلسہ جس نے آج کے جلسہ رسان سے سجائی ہے جس نے آج کے جلسہ سان سے سجائی ہے نعت مصطفیٰ پڑھ کر السلام علیکم